معززہ رکین ڈپٹی سپیکر کے انتخاب کے لیے دو کینڈیڈیٹ تھے محترمہ سوریہ بی بی صاحبہ اور محترم ارباب وسیم صاحب تو کل ووٹ جو ڈالے گئے ان کی تعداد 106 ہے تمام ووٹ درست قرار پائے کوئی ووٹ مسترد نہیں ہوا جناب ارباب محمد وسیم خان نے 19 ووٹ حاصل کیے اور محترمہ سوریہ بی بی صاحبہ نے 87 ووٹ حاصل کیے عہدے کے حلف کے لیے تشریف لائیں معزز اراکین تشریف رکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز ممبران اسمبلی میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اس صوبے کی خدمت کا موقع دیا انتہائی انکساری اور تشکر کے ساتھ میں آپ تمام ممبران کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے یہ اعزاز دیا میں اپنے بانی چیئرمین اپنے موجودہ چیئرمین جناب بیرسٹر گوھر صاحب عمر ایوب خان ہمارے سیکرٹری جنرل صاحب میرے بزرگ اعظم سواتی صاحب جناب اسد قیصر صاحب اپنی بہنوں اپنی فیملی اپنے دوست کا اپنے احباب کا شکر گزار ہوں میں آپ سب کو اپوزیشن کو بھی اور گورنمنٹ کو بھی یہ یقین دلاتا ہوں کہ میں پوری دیانتداری کے ساتھ جو حلف میں نے لیا ہے میں اس حلف کی پاسداری کروں گا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں جو تحفے میں آزادی کے بعد جو کالونیل سسٹم ہمیں تحفے میں ملا ہم ابھی تک اس کے اندر کھیل رہے ہیں یہ جو لوگ ہم یہاں پہنچتے ہیں یہ عوام کی امنگوں کے ترجمان ہوتے ہیں عوام یہ توقع کرتی ہے کہ یہ ایوان ان کے دل کی جو حسرتیں اس کے لیے بہتر قانون سازی کرے گا
سیاسی قوتیں اور سیاسی پارٹیاں اپنے اپنے ادوار میں یہ کوشش کرتی رہی ہیں جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ناکافی رہیں۔ ہر ایک نے اپنی کوشش کی، ہم پہ بڑی بھاری اس مرتبہ ذمہ داری ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ سیاسی پارٹیاں مختلف ادوار میں جبر کا شکار رہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ہم میں جو منتخب لوگ ہیں ان میں کسی چیز کی کمی رہی ہوگی کہ ہم اس بات کو پورا نہ کر سکے۔ میں یہ توقع رکھتا ہوں جناب علی امین خان گنڈا پور سے، اپنے حکومتی بینچوں سے، کنڈی صاحب آپ سے، اپوزیشن لیڈر صاحب سے اور اپوزیشن کے بینچوں سے۔ پبلک ہمیں قطن اس لیے نہیں بھیجتی ہے کہ یہاں آ کے ہم ایک دوسرے کے کپڑے اتارنا شروع کر دیں اور ایک دوسرے کے پیچھے باتیں کرنا شروع کر دیں۔ ہمیں، میں یہ توقع کرتا ہوں کہ جو کے پی کی روایات ہیں اس کو برقرار رکھا جائے گا۔ اور جو قانون سازی جناب مشتاق غنی صاحب کے دور میں شروع کی گئی تھی، اس اسمبلی کے حوالے سے بھی اور باقی قوانین کے حوالے سے بھی، وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ علی امین خان کی لیڈرشپ میں اور آپ سب کی ساتھ کی وجہ سے وہ پوری کر رہے ہیں گے ہم۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہمیں ہمت دے، ہمیں توفیق دے کہ جس کام کے لیے اور جس عہدوں کے لیے ہم لوگ منتخب ہو کے آئے ہیں، ہم دیانتداری کے ساتھ اپنے دین پہ قائم رہتے ہوئے